بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام عزاداران سرکار حسین ابن علی علیہ السلام، آپ کو عسکر عباس علی خان کی طرف سے یہ عالی مدد کہ ہر سال کی طرح ہم اس سال بھی اپنے نئے والیم کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، اور میرے ساتھ جناب ہمارے استاد، ہمارے بڑے بھائی جناب حسنین اکبر صاحب اور سقلین اکبر صاحب کی یہ دن رات کی محنت ہے، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ پاک سید آقا ہر سلام اللہ علیہ اپنے دربار میں ہماری قبولی فرمائیں یا علی مدد۔ اس وقت ہم ایم ایس اسٹوڈیو میں اصغر خان صاحب کی ریکارڈنگ میں مصروف ہے۔ بھائی اظہر خان صاحب ماشاء اللہ کوئی تعارف کے محتاج نہیں، ان کا البم یہاں پر ہو رہا ہے۔ نوحے حسنین بھائی سکلین اکبر صاحب کوئی تعارف کے محتاج وہ بھی نہیں، ان کے لکھے ہوئے کلام ہیں۔ اظہر خان صاحب اپنے کیسٹ کے لیے محنت کر رہے ہیں، ساتھ سکلین اکبر بھائی، حسنین اکبر بھائی، اور ہم آپ دعا کیجیے گا کہ ہم اس محنت میں کامیابی مولا بخشے ہمیں۔ بہت شکریہ۔